یہ افسوسناک خبر دینی ہے کہ بدعملی جاتی جو اس وین کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس میں کچھ تو بیچارے موقع پر ہی دم دے گئے تھے، وفات پا گئے تھے، انا للہ وانا الیہ راجعون، اور اسد ووٹر صاحب شدید زخمی تھے جو زخموں کی تاب نہ لڑ سکے اور ان کی بھی وفات ہو گئی۔ مسعود احمد پاشا صاحب نے ملائیشیا سے یہ اطلاع دی ہے، اللہ تعالیٰ اسد ووٹر صاحب کے درجات بلند فرمائے، اور اسی طرح جو دور سے دور سے وفات پائے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، اور ان کے لواحقین کو، بیوی بچوں کو، عزیز رشتہ داروں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اسد ووٹر صاحب جو ہیں ظفری شاہ، ناصر شاہ کے زمانے کے کبڈی کے بہترین پلیئر تھے، اور ابھی بھی کچھ لوگ شدید زخمی ہیں۔ دوست ان کو بھی دعا میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، لمبی زندگی دے، کامل شفا دے۔ یہ عید کے موقع پہ جہاں دوست خوشیاں منا رہے ہیں ان کے لواحقین کے لیے غم کی گھڑی۔ عید کے موقع پر دوستوں سے خصوصی دعا کی درخواست ہے کہ جو مرحوم ہیں ان کی مغفرت کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور جو شدید زخمی ہیں ان کو کامل صحت عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔